welcome to Tonight with Faria. कराची का इलेक्शन और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मैंडेट. Let's take a look at the headlines tonight. MKM पाकिस्तान के कायद फारूक सत्तार अपनी पहली इंतखाबी आजमाइश में नाकाम हो गए. PS 127 कराची की नशिस्त MKM के हाथ से निकल गई. अगर ट्रिब्यूनल में जा सके, अदालत में जा सके तो जाएंगे, वरना अपनी हार को तस्लीम कर लेंगे. फारूक सत्तार ने पीपल्स पार्टी पर धांधली का इल्जाम लगा दिया. कराची वालों ने झूठ की सियासत को मुस्तरद कर दिया. मुस्तफा कमाल की मुबारकबाद. PS 127 पर पहले धांधली होती थी या अब धांधली हुई है? पूछेंगे MKM के रुकन कौमी असेंबली साजिद अहमद से. पीपल्स पार्टी की रहनुमा रुबीना कायम खानी से. तहरीक इंसाफ की रहनुमा नाज बलोच से. Very warm welcome to the show. कराची में बड़ा अहम इलेक्शन इस हवाले से था कि कायद से लाताल्लुकी के बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का पहला इम्तिहान नजर आया और इसी में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट नाकाम हो चुकी है. फारूक सत्तार की क़यादत में जो अकॉर्डिंग टू हिम एक नया MKM का बाब था, पाकिस्तान में पहली बार ये इंतखाबात में उतरी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, मगर उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा है, वो भी अपनी जीती हुई सीट पर. यहाँ के जो इस वक्त की जो रिजल्ट्स हैं, जो रिजल्ट्स बता रहे हैं, वो ये बात अब वाज़ेह तौर पे नजर आना शुरू हो गई है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को अब आगे वाले आने दिनों में परेशानियों का सामना हो सकता है. मगर फारूक सत्तार साहब ने इस हवाले से एक अहम स्टेटमेंट की दी. लेट्स लिसन टू हिम. इलेक्शन को PS 127 के ज़िमनी इलेक्शन को हमें हर हाल में हराने की एक साजिश और एक मंसूबा बंदी की गई है. हम कुछ और मालूमात का इंतजार कर रहे हैं और हम ये देखेंगे कि इन नताइज को लेकर हम इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं, हम अदालतों में जा सकते हैं, तो हम अदालत में भी जाएंगे. हम हकाइक आपके सामने रखेंगे कि हुआ क्या है. सितम ज़रीफ़ ये है कि इससे पहले कराची की तमाम जमातें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर धांधली के इल्ज़ामात लगाती रही हैं. पीपल्स पार्टी के नजमी आलम ने भी यही कहा. ये इंटरेस्टिंग है कि यहाँ पर पीपल्स पार्टी जीती है. पीपल्स पार्टी कितनी पॉपुलर है इस इलाके में, इस पर भी हम बात करेंगे. बट फर्स्ट लिसन टू नजमी साहब. ये पीपल्स पार्टी की हमने 2002 में जीती थी, फिर MKM ने ठप्पे लगा के गुंडागर्दी से जीतती रही. फिर यहाँ के आवाम को मौका मिला कि वो एक पुरअमन इलेक्शन में इनको मिल गया, उन्होंने सीट वापस ले ली. एक शख्स जो इस पीपल्स पार्टी की जीत पर बहुत खुश है, अगरचे उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से नहीं है, वो पाक से ज़मीन पार्टी के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल हैं. वो इस बात पर बड़े खुश हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट यहाँ से शिकस्त खा चुकी है. लेट्स लिसन टू हिम. और उसका जो रिजल्ट आया है उसके ऊपर मैं अपनी जानिब से, अनीस कायम खानी भाई की जानिब से, अपनी पार्टी के तमाम सेंट्रल कैबिनेट, अपनी पार्टी के तमाम कारकुनान, अपनी पार्टी के तमाम हमदर्दों की जानिब से मैं मलीर की आवाम का, वतन परस्तों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और उनको खराज तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने अपना रास्ता, वतन परस्ती का रास्ता चूज कर लिया, सेलेक्ट कर लिया. फारूक सत्तार कहते हैं कि उनका लंदन से कोई ताल्लुक नहीं है, तमाम मामला खत्म हो चुके हैं, मगर MKM लंदन ने इस नशिस्त के हारने पर अपने गम और गुस्से का इजहार किया है. इससे पहले वो बाकायदा तौर पर ये कहते भी रहे हैं कि आकर इधर वोट डालें, और किसी अहम रहनुमा ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के उनको ट्विटर पर चैलेंज नहीं किया कि आपका अब हमसे कोई ताल्लुक नहीं है. MKM लंदन के रहनुमा नदीम नुसरत ने ये इल्ज़ाम लगाया और ये बड़ा इंटरेस्टिंग और अहम है, इसको गौर से देखें. पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर MKM की पुश्त में
छुरा घोंपा है। दुबई में साबिक सदर आसिफ जरदारी ने फारूक सत्तार से वादा किया था कि पीपल्स पार्टी इस नशिस्त पर एमक्यूएम के खिलाफ अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी। एमक्यूएम की नशिस्त धांधली से छीनना नाकाबिल कबूल है। अगरचे वो बात एक नहीं कर रहे हैं, मगर वही बात कह रहे हैं जो फारूक सत्तार कह रहे हैं। फारूक सत्तार भी कह रहे हैं कि यहाँ पर धांधली हुई है, और नदीम नुसरत साहब जो कि अपेरेंटली उनका अलग धड़ा है, वो भी यही बात दोहरा रहे हैं कि यहाँ पर धांधली हुई है। वजह क्या है? इसके बारे में यही वजूहात हैं जिनकी वजह से इबाहम है, यही वजूहात हैं जिनकी वजह से शकूक शुबहात हैं। अब आ जाए इस हल्की के ऊपर, इसकी माजी क्या है, कौन यहाँ से जीता रहा है? 127 की अगर आप इसके ऊपर एक नजर डालें, PS 127 मलीर का ये इलाका है। इसके ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के मुर्तज़ा बलोच ने 21,187 वोट्स हासिल किए हैं। एमक्यूएम के वसीम अहमद को 15,515 वोट मिले हैं, जबकि तहरीक इंसाफ के नदीम मेमन 5,102 वोट हासिल कर पाए हैं। अगर आप पिछले इंतखाबात के नताइज पर नजर डालें, लेट्स कंपेयर इट, तो 2002 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अब्दुल्ला मुराद ने 21,771 वोट लेकर कामयाबी हासिल की, जबकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के शहबाज हसन को 16,800 वोट मिले थे। 2004 में अब्दुल्ला मुराद कत्ल कर दिए गए थे। उसके बाद पीपल्स पार्टी ये नशिस्त दोबारा हासिल नहीं कर सकी। 2008 में यहाँ से एमक्यूएम कामयाब हुई। निसार अहमद ने 65,443 वोट लिए, जबकि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मोहम्मद रफीक को 40,469 वोट मिले। 2013 के इलेक्शन में एमक्यूएम के अशफाक मंगी 59,811 वोट लेकर कामयाब हुए थे, जबकि पीपल्स पार्टी के अशरफ सोमरू ने 15,158 वोट लिए थे। तहरीक इंसाफ को भी जगह से 13,818 वोट मिले थे। PS 127 मलीर की नशिस्त एमक्यूएम क्यों हारी है? जो नजर आ रहा है, वोट काउंट आपके सामने था, मैथ आपके सामने था, उससे लग ये रहा है कि वो वाज़े तौर पर यहाँ पर कोई इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट तो ज़रूर हुई है। ये भी नज़र आ रहा है कि बहुत सारे वोट्स जो पहले कास्ट हो गए, इस दफ़ा वो कास्ट नहीं हुए हैं। इस हवाले से बात करेंगे आफ्टर ब्रेक। कीप वॉचिंग ट्रांसफर। And welcome back. Rubina Kaim Khani साहबा, thank you very much for being on the program. बहुत बहुत मुबारक हो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जीतने की इस सीट को, मगर धांधली का इल्जाम लग रहा है आपके ऊपर। आवाज नहीं आ रही मुझे उनकी। टेरर की उसकी रही है, वो अब जो है वो खत्म होने लगा है, तो लोगों ने अपनी मर्जी से जो है वो अपने वोट का जो है वो इस्तेमाल करना शुरू किया है। वरना इस चीज में कुछ सेकंड गवाह हूँ कि जो कराची में इलेक्शन होते रहे हैं काफी सारे, तो वो एक तो फैसल रजा आफरी साहब का जो इलेक्शन हुआ, प्लस जो है वो नफीस सिद्दीकी का जो NA-55 में इलेक्शन हुआ, उसकी तो मैं खुद जो है गवाह हूँ कि जिस तरह से एमक्यूएम का जो है वो रवैया होता था, खासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्करों के साथ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के साथ, वो गन पॉइंट से जो है वो इलेक्शन जीतते रहे हैं। और इसी तरह से आप देखें ये बड़ी अहम बात है कि आप ये हाईलाइट करिए, ये बात अब लोग कह रहे हैं, मगर आप तो जमात में अलायंस में थे, पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, तो आपने क्या इसको रोकने की कोशिश नहीं की? अगर गन पॉइंट पे इलेक्शन लिया जा रहा था, ठप्पे लगाए जा रहे थे, और ये सीट थी भी आपकी पहले, फिर एमक्यूएम को मिल गई, तो अगर आपको लगा उस वक्त धांधली हुई है, तो आपने उस वक्त क्यों नहीं इसको रोकने की कोशिश की? जी बिल्कुल, हमने रोकने की कोशिश की, और एक मैं समझती हूँ कि पता नहीं इसके बाद में क्या नताइज होंगे, लेकिन मेरे साथ जो कुछ हुआ, फैसल रजा आफरी साहब चीफ पोलिंग एजेंट थी, और मैं तमाम जो है वो पोलिंग स्टेशन पे मैं राउंड लगा रही थी, तो वहाँ पर ही वो 4 बजे से ये चीज शुरू हो जाती थी। उसके कुछ यंगस्टर्स जो हैं वो इसमें अपने वो जो है बैलेट पेपर्स भर के, और वो जिस तरह से आते थे और धावा बोलते थे, फिर उनके पास गन्स भी होती थी, और वो जब मैंने तो कई दफा जो है वो वहाँ पर हमें तो ये भी हुआ था कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने
جو ہے NA-55 میں جب الیکشن ہوا اپنی خصوصی والا تو وہ اس میں تو ہم لوگوں کو کمرے میں بند کر دیا تھا اور اس پہ بھی بہت سارا جو ہے وہ شہید بیوی نے بھی آواز اٹھائی, ہمیں لیٹرز بھی لکھے, ان پہ آج بھی وہ لیٹرز رکھے ہوئے ہیں میرے. اور یہ چیز ہوتی رہی ہے کراچی میں. دیکھیں یہ تو ایک پرابلم رہی ہے کہ ٹیرر کے اس جو ہے وہ ووٹ جو ہے وہ ووٹرز کو جو ہے ہراساں کیا گیا اور وہ جو ہے وہ کئی سارے لوگ جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے دیکھیں مرنے سے سب کو ڈر لگتا ہے, سب کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہاں پہ جو حملہ ہوتا تھا اور وہ سب خاموش ہوتے تھے. اور مجھے بھی اس وقت جو بعد میں کیونکہ اس وقت تو میں جب گن کے سامنے تو سبھی میں سمجھتی ہوں کہ کسی کی آواز نہیں نکلتی, لیکن جو ہے بعد میں پھر ہم آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ فیصل عزادی صاحب کا جس وقت الیکشن ہو رہا تھا وہ حیدر رضوی صاحب کے مد مقابل تھے میم, اس کے اوپر تو وہ 40,000 سے زیادہ ووٹ سے ہار گئے تھے, مگر اس وقت کا آپ واقعہ بتا رہی ہیں کہ آپ پولیٹیکل ایجنٹ تھی. یہ واقعہ اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ کافی سارے ٹی وی چینلز نے اس کے اوپر ٹاک شوز بھی کیے تھے, میرا خود کا بھی اسٹیٹمنٹ آیا تھا اور ہم بولتے رہے ہیں اس کے اوپر کہ جس طرح سے ہم, لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ہے وہ ایک اس چیز سے تو ہم نہیں, اس سے تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جس طرح سے اب کی جو حالات نظر آ رہے ہیں خود اب جو ہے الطاف حسین خود پڑے ہیں کہ وہ جو ہے وہ پرو پاکستان ہے یا اینٹی پاکستان ہے. تو یہ تو جو ظاہر سی بات ہے ماضی میں کی ساری چیزوں کا جو ہے آج انہوں نے اگل دیا اور اب ان کا جو ہے وہ نتائج وہ بھگت رہے ہیں. اور یہ NA-127 کے الیکشن میں عوام نے اپنی رائے دے دی ہے کیونکہ اس وقت ان کو کوئی ٹیرر کا سامنا نہیں ٹھیک. روبینہ صاحبہ یہ بڑے اہم نکات آپ نے اٹھائے. ساجد احمد صاحب دو مسئلے یہاں پر بڑے اہم ہیں. ایک تو یہ کہ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ دھاندلی سے آپ یہ الیکشن ہار گئے ہیں تو آپ پر بھی جو الزامات لگ رہے ہیں, ابھی پھر آپ نے روبینہ قائم خانی صاحبہ کی آواز سن لی. دوسری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے لوگوں نے آپ کا یہ نعرہ نہیں قبول کیا کہ آپ الگ ہو چکے ہیں لندن کی MQM سے اور شاید اس کی سزا ملی ہے آپ کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کے پروگرام میں موجود تمام حاضرین کو السلام علیکم. دوسرا پاکستان پیپلز پارٹی کو میں بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ سلام ہے ماشاءاللہ. دھاندلی عروج پر کی, غنڈہ گردی عروج پر ہوئی, دنگا وہاں پر PS-127 کی سیٹ پر عروج پر ہوا. بہرحال جس طرح سے بھی جیتے ان کو مبارکباد میں دیتا ہوں. اچھا دوسرا میں آپ کو تھوڑی سی صورتحال بتاؤں گا PS-127 کی. PS-127 کیا صبح ارلی ان دا مارننگ 8 بجے جب پولنگ اسٹارٹ ہوئی تو متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان پر اسی وقت سے حملے شروع ہو گئے تھے. 150-200 لوگوں کا موب تھا موٹر سائیکلوں پر, ان کے ہاتھ میں ڈنڈے, ان کے پاس ویپن تھے. وہ MQM کے ووٹروں کو, سپورٹروں کو, ایون یہ کہ خواتین کو بھی, ایون یہ کہ اب میری بات تسلی ذرا سنیے گا, خواتین کو بھی انہوں نے تشدد کا نشان بنایا. اچھا فریہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کلپس مختلف میڈیا پر چلے ہیں کہ MQM کے ورکر جو فٹ پاتھ پر بیٹھ کر جو بھی ووٹر سپورٹر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے آ رہے تھے ان کے نام ووٹر لسٹوں میں سے نکال کر پولنگ اسٹیشن کے اندر بھیج رہے تھے. پھر آپ نے اس کلپس کے اندر یہ بھی دیکھا کہ ایک موب آیا اور اس موب نے وہ جو کٹ بکس ہے کیا کہتے ہیں اپنا جو جس پہ ووٹر کے نام ہوتے ہیں اس بک کو چھین کے بھاگے اور پھاڑ دی. پھر آپ نے دیکھا کہ ہمارے کارکنان مختلف میڈیا گواہ چیز کا ہے اور میں میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے دکھایا واضح طور پر کہ ہمارے کارکنان فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیلوں پر بیٹھے ہوئے تھے بیچارے, جہاں جس کو موقع مل گیا بیٹھے ہوئے تھے. کیمپس ہمارے اکھاڑ کے پھینک دیے گئے تھے. MQM کی خواتین ورکر کو مارا پیٹا گیا تھا. پولنگ اسٹیشن کے باہر ہنگامے کیے گئے. اگر اتنا غلط ہوا ہے ساجد صاحب تو پھر آپ انتخابی نتائج کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں. بالکل ابھی فاروق ستار صاحب تو کہے تھے کہ میں ایکسپٹ کر لوں گا ان کو. نہیں ابھی ہم کچھ تحقیقات دیکھیں فریہ, ابھی ہم کچھ تحقیقات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, کیونکہ جن لوگوں کو ابھی آپ کہہ رہے ہیں اتنی زیادہ دھاندلی ہوئی ہے, اب تحقیق کیوں کر رہے ہیں سر؟ یہ بات کہنے سے پہلے کرنی تھی تحقیق. نہیں مثال کے تحقیق تو ہم بات کرنے سے, ہم نے تو کہا تھا کہ ہم اس سیٹ کو ون کریں گے. اچھا گزشتہ 1-2 دن پہلے 2 ریلیاں بھی نکلی ملیر میں PS-127 پہ, ماشاءاللہ ہزاروں لوگ اس کے اندر شامل تھے اور ووٹر نکلا ہے متحدہ قومی پاکستان کا, ووٹر نکلا ہے ماشاءاللہ. اور وہاں تقریباً 15 سے 20 ہزار لوگوں کو گھروں سے نکلنے نہیں دیا گیا ہے, ان کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا گیا ہے. MQM کے 2
कर रहे हैं आपके खिलाफ, आपने कहा साजिश हो रही है, साजिश साहब किसने की है साजिश? पीपल्स पार्टी ने की है। मेरी बात तो सुन लेना करनी। देखिए एमक्यूएम के 2 कारकुनान जख्मी भी हुए, किसने साजिश की है? एमक्यूएम के 2 कारकुनान उसमें जख्मी भी हुए। अच्छा जी, जो हकीकी दहशतगर्द थे, लेकिन साजिश किसने की है? मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो हकीकी दहशतगर्द साजिद अहमद साहब, साजिश किसने की है? मैं वही तो जो हकीकी थे, जो या मेरी बात तो सुने काइंडली, मेरी बात तो सुन लें आप ना, मैं बता रहा हूँ साजिश किसने की। देखिए जो हकीकी दहशतगर्द थे, जो जिनको पीपल्स पार्टी ने यूज किया, और यकीनन कोई पसे पर्दा लोग भी होंगे जिनके ऊपर आज़ाइम होंगे उनको यूज करने के लिए, उसके फवायद, उसके टारगेट, उनके गोल कुछ होंगे जिन्होंने अचीव कर लिया बनाड़ी सब कुछ धांधली करके। अच्छा वो लोग मॉब की सूरत में आके हमला कर रहे थे। अच्छा इसमें समझने की बात और देखने की बात और गौर करने की बात यह है कि एमक्यूएम हकीका कोई नुमाइंदा भी खड़ा नहीं हुआ था, उसके बावजूद इनके पोलिंग स्टेशन पे के बाहर कैंप लगे हुए थे, लोग करीब लगे हुए थे, लोगों को डरा रहे थे, धमका रहे थे, बदमाशी कर रहे थे, गुंडागर्दी कर रहे थे, लाइंस एरिया से, लांडी से पूरा इनके मॉब बुलाए गए थे मलिर के अंदर, और पूरे मॉब की सूरत में इन्होंने लोगों पे हमले किए। अच्छा पैरर, अब ये इलेक्शन हो गया और लोग निकले भी, मुझे नवाज साहिबा के पास भी जाना है, इस पे हम बात कर लेते हैं। आपने कहा साजिश हो रही थी, उसमें मुतहदा आप कह रहे हैं हकीकी मूवमेंट के लोगों को इस्तेमाल किया, फायदा पीपल्स पार्टी को पहुंचा, किसने साजिश की है ये? फिर ये साजिश किसने की है? ये यकीनन सिंध गवर्नमेंट ने, हम तो समझ रहे थे नए सीएम आए हैं और पूरे ठीक है, आपने जवाब दे दिया, आपने जवाब दे दिया सर, थैंक यू, आई कम बैक टू यू। साथ लेके चलेंगे, लेकिन हमें अंदाजा हो गया कि कराची के सीएम नहीं है, वो कराची के सीएम नहीं है। राइट नाज साहिबा, आप लोग बार बार कहते रहे कि धांधली हुई, इवन जनरल इलेक्शन, पिछले जनरल इलेक्शन में भी आपने कहा कि आपके साथ धांधली हुई है, खासतौर पे कराची में आरिफ अलवी साहब की सीट की कुछ जगहों पर दोबारा वोटिंग भी हुई। क्या इस इलेक्शन में साजिद अहमद साहब ठीक कह रहे हैं, धांधली हुई है उस तरीके से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया, सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुबारकबाद पेश करती हूँ मलीर की ये नशिस्त जीतने पर, और ये हकीकत है कि ये सीट पीटीआई ने ये इलेक्शन मान लिया, ये मान लिया इलेक्शन आपने? जी हाँ, मैं आपको बताती हूँ। देखिए बात यह है कि इलेक्टोरल सिस्टम की अगर रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो देयर इज मच टू बी डन। जो प्रोसीजर है उसके तहत तो अगर आप 2018 के 100 दफा इलेक्शन करा दें, नतीजे फ्री एंड फेयर तो कभी भी नहीं होंगे। लेकिन हैविंग सेड दैट, ये इलेक्शंस जो बल्दियाती लोकल बाई इलेक्शन जो भी कल के हुए, उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाबी हासिल हुई है और हम खुले दिल के साथ उनको मुबारकबाद पेश करते हैं। उसकी वजह मैं आपको बताती हूँ। उसकी वजह यह है कि पहले तो यहाँ के जो उम्मीदवार थे अशफाक मंगी साहब, वो तो एमक्यूएम छोड़ के खैरबाद कह के पीएसपी में चले गए, और ये बात भी सच है कि एमक्यूएम जब से उनके बानी ने जिस किस्म के मुल्क एंटी पाकिस्तान जो स्टेटमेंट्स दिए थे, उसके बाद अवाम को बहुत नाराजगी हुई है, अवाम में गम और गुस्सा था, अवाम ने इनको वोट नहीं किया। 59,000 वोट उठाने वाली पार्टी आज अगर 16,000 वोट उठाती है तो यकीनन कुछ तो है ना, कोई तो खामी है, कोई तो मसला है, कोई तो इशू है। तो वो इशू ये है कि इनकी पार्टी के अंदर अवाम जो इनका वर्कर है, इनका कारकुन है, वो इनसे नाराज हो चुका है, वो डिवाइड हो चुका है। एमक्यूएम का वोट इस वक्त आधा पीएसपी में चला गया है, आधा वोटर नाराज होकर घर बैठा हुआ है। बाकी जहां तक ये बात अभी सारी हो रही थी, साजिद अहमद साहब गुफ्तगू जो कर रहे थे, देखिए मैं खुद कराची से इलेक्शन लड़ी हूँ, फिर ये प्लीज मुझे जरा मौका दीजिएगा। मैं खुद कैंडिडेट रही हूँ कराची में कौमी असेंबली की नशिस्त के ऊपर। 2013 के इंतखाबात में मैंने देखा था कि जिस तरह जहां जहां सेक्टर और यूनिट के साथ जो पोलिंग स्टेशन लगते थे, वहां हमारे कैंडिडेट होने के बावजूद हमारे भी जाने पे वहां पे हमें तकलीफ होती थी, हमें मुश्किल पेश आती थी एंटर होने में, क्योंकि अंदर माफिया बैठा होता था, ठप्पे लग रहे होते थे, सेक्टर यूनिट इंचार्ज बैठ के खुद ठप्पे स्टफ कर रहे होते थे। उस वक्त तो एमक्यूएम जश्न मनाती थी कि जी हम जीत गए, जो कि पूरी दुनिया कहती थी, वीडियो फुटेजेस वगैरह सब कुछ आ चुके थे, मीडिया ने दिखा दिया था किस तरीके से स्टफिंग हुई है वोटों की, किस तरीके से इलेक्शन एमक्यूएम लड़ती है, ये सबको पता है, किसी से ढकी छुपी बात तो नहीं है ना। पूरे का पूरा मैकेनिज्म, पूरी की पूरी सिस्टम और मशीनरी को इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन लड़ने का जो तरीकाकार है वो तो इस्तेमाल होता रहा था, तब तो एमक्यूएम जश्न मनाती थी। आज अगर एक सीट इनके हाथ से निकल गई है जो कि हकीकतन अवाम की पजीराई जो है वो ये लूज कर चुके हैं, तो आज इनको किस चीज की टेंशन हो रही है, क्यों ये नहीं एक्सेप्ट कर रहे? और ये कह देना, मैं तो ट्वीट पे बड़ी हैरत हुई है मुझे नदीम नुसरत की ट्वीट पे, जिन्होंने कहा कि जरदारी साहब से कोई इनकी डील हुई थी कि वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे और इलेक्शन लड़के धोखे। ये कौन सी बात है? ये बड़ी अहम बात है। इससे पहले कि मैं ये सवाल रुबीना साहब से पूछूं, आप इस ट्वीट को ऑन करेंगे साजिद अहमद साहब जो नदीम नुसरत साहब ने कहा है? अच्छा, नंबर 1 फरिया ये कि एक तो अपने सेट को बहुत ओके रखें,
کیونکہ میرے پاس ان کی آواز پی ٹی آئی کی جو رہنما ان کی آواز مجھ تک بالکل بھی نہیں پہنچی ہے کہ انہوں نے کیا بولا ہے. مجھ تک بالکل آواز نہیں پہنچی, اس لیے میں نمبر 1 میں کچھ سن نہیں سکا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا ہے, اور پھر میں جواب دینے کے قابل میں آپ کو میں آپ کو جلدی سے دہرا دیتی ہوں. وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ خود بھی ٹھپے لگاتے رہے ہیں, انہوں نے اپنا واقعہ بھی بتایا جیسے روبینہ صاحبہ نے بتایا, اور وہ کہہ رہی ہیں آج آپ کو اعتراض ہے. بس اس پر تو مجھے ہنسی آ رہی ہے, وہ اس لیے کہ پاکستان آج تک ایم کیو ایم کے بننے کے بعد آج تک تقریباً 12-14 الیکشن مختلف ہو چکے, اس میں قومی اسمبلی کے, صوبائی اسمبلی کے, بلدیاتی الیکشن. اچھا, ہر الیکشن کے اندر ہوا یہ کہ الزامات ہم پر سینکڑوں لگے, لاکھوں مرتبہ الزامات لگے, اور الزامات کی بنیاد پر متحدہ قوموں کے خلاف کارروائی بھی کی گئی بہرحال, اور وہ پروف کچھ بھی نہیں ہوا آج تک. اچھا, اسی بنیاد پر آج تک وہ الزامات چلے آ رہے ہیں لیکن کوئی پروف نہیں کر سکا. اچھا, اگر پروف کرنے کا وقت تھا پی ٹی آئی کے لیے, میں ان کو جواب دوں گا کہ پروف کرنے کا وقت تھا کہ جب NA-240 کے الیکشن ہوئے تھے اس وقت تو دھاندلی نہیں ہوئی نا, اس وقت تو پولنگ اسٹیشن کے اندر, پولنگ بوتھ کے اندر پی ٹی آئی سے آپ اپنا کر لیجیے گا تمام شکوہ جو ہے. پہلے مجھے بتائیں ندیم نصرت صاحب کیوں کر رہے ہیں آپ کی پارٹی کے بارے میں, ساجد صاحب نے سوال کا جواب دیں. ندیم نصرت صاحب آپ کی پارٹی کے بارے میں ٹویٹ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ نے تو الگ کر لیا اپنے آپ کو. دیکھیں فریہ, یہ آپ ان سے پوچھیں, وہ آزاد ہے نا, وہ ٹویٹ کرنے میں آزاد ہے کہ وہ ایم کیو ایم کے فیور میں, متحدہ قوم پاکستان کے فیور میں وہ کیا کہتے ہیں اپنا ٹویٹ کر رہے ہیں. یہ سوال آپ ان سے کریں, اس کا جواب میرے پاس تو نہیں ہے کہ وہ جو لوگ پاکستان مردہ باد کا نعرہ لگانے کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ ایم کیو ایم کو بھی سپورٹ کر دیں, آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم تو ان کو سپورٹ نہیں کر رہے نا. دیکھیں فریہ, ہم نے تو جو ابھی آپ ان کی سپورٹ لے لیں گے, آپ ویلکم کر دیں گے سر, آج ہمیں سپورٹ. ہم نے جو اپنے آئین کے اندر ترمیم کی وہ چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ ہم کوئی مشابت نہیں کریں گے, ہم ان کا جو بھی مشابت جس کو بھی دینا ہے وہ پاکستان آ کے کریں, چیز واضح ہو گئی. یہ سوال آپ ان سے کریں کہ انہوں نے ٹوٹ, کیونکہ یہ میرے خیال میں بہتر یہ ہوگا, میں اس کا جواب صحیح طور پہ نہیں دے سکوں گا. ٹھیک ہے, آپ نے مصطفیٰ کمال کا ذکر, بات کا متن ٹھیک ہے, فریہ دوسرا آپ نے, ٹھیک ہے, چھوڑ دیں مصطفیٰ کمال کو, پھر بات کریں گے ان کی. اب یہ بتائیں ان کا اس بات کا متن ٹھیک ہے جو یہ کہہ رہے ہیں آپ کی ڈیل ہوئی تھی کوئی پیپلز پارٹی سے؟ ٹھیک ہے, متن ٹھیک ہے, بگ سٹیٹمنٹ بھائی. مجھے ڈیل کا نہیں پتا, میرے علم میں ڈیل کا نہیں ہے, لیکن جو انہوں نے کہا دھاندلی کی ہے, دھوکہ کیا ہے, وہ صحیح کہہ رہے ہیں, وہ غلط نہیں کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی نے چھرا گھونپا ہے متحدہ قوم موومنٹ کی کمر میں, ہم سے کہا تھا کہ یہاں پہ ہم نہیں اپنا بندہ ڈالیں گے, کینڈیڈیٹ, اور پھر کھڑا کر دیا. دیکھیں یہ بات اس چانس میں وہ صحیح, یہ کس بیس پر آپ کی پیپلز پارٹی سے یہ ڈیل ہوئی سر, کیوں چھرا گھونپا ہے, یہ بات انہوں نے بالکل صحیح ہے. اچھا, یہ بات اس چانس میں کہی ہے, اس کے بدلے میں پیپلز پارٹی کو کیا دیا آپ نے؟ جب پاکستان اس ڈیل کے بدلے میں آپ نے کیا دیا پیپلز پارٹی کو؟ ضرورت پڑی تو زرداری صاحب کو چل کے 90 پر آئے, زرداری صاحب پیپلز پارٹی کے بڑے بڑے رہنما چل کے خود آئے نا. تو جب ان کو ضرورت پڑی مہاجروں کی, ان کے ووٹ کی, ان کے سپورٹ کی, تو انہوں نے ہمیشہ آ کر ہاتھ پاؤں جوڑے, ہم سے ووٹ مانگے, ہم نے ان کو سپورٹ بھی کیا. لیکن پیپلز پارٹی نے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی نے متحدہ قومی موومنٹ کی پیٹھ پر چھرا گھونپا ہے, مہاجروں کی پیٹھ پر چھرا گھونپا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اچھا, گڈ ٹو ہیئر یو کمپلیٹلی انڈورسنگ ندیم نصرت, آپ نے کھل کے بات کی. آفٹر بریک کیپ واچنگ ٹریلر. اینڈ ویلکم بیک. وقفے پہ جانے سے پہلے ساجد صاحب نے کھل کر کہا کہ اگر کوئی سپورٹ کرنا چاہتا ہے, یہی بات ایگزیکٹلی فاروق ستار صاحب نے بھی ہمارے انٹرویو میں کی تھی کہ سپورٹ مشورہ کہیں سے بھی آ سکتا ہے. پھر اس کو کلیئرفائی انہوں نے کیا کہ نہیں, ہمیں مشوروں کی بھی ضرورت نہیں, مگر پہلے کہا کہ مشورہ آ سکتا ہے. ساجد صاحب بھی کہہ رہے ہیں سپورٹ کوئی بھی کر سکتا ہے دنیا میں, اور متن ندیم نصرت کی ٹویٹ کا بالکل ٹھیک ہے. روبینہ صاحبہ, کیوں آپ لوگوں نے ڈیل کی تھی متحدہ قوم موومنٹ سے؟ کیوں آپ نے سوچا کہ یہ جو آپ خود کہہ دیا آپ کی سیٹ ہے, یہاں پہ کینڈیڈیٹ ہی کھڑا نہیں کریں گے؟ دیکھیں, مجھے نہیں یاد پڑتا کہ اس طرح کی کوئی ڈیل ہوئی تھی, اور نہ ہی میرے کوئی علم میں ہے. اور میں تو یہ کہوں گی کہ جو کراچی کا اسپیشلی ہمارا ورکر ہے, وہ کبھی بھی اس چیز پہ خوشی نہیں ہوتا کہ ہم ایم کیو ایم کی طرف جو روبینہ قائم خانی صاحبہ, ہو سکتا ہے کسی وجہ سے آپ کو یہ بات پتہ نہ ہو, یا ہو سکتا ہے یہ بات غلط ہو, مگر کیا آپ کنڈیم کرتی ہیں کہ اگر ایسی کوئی ڈیل ہوئی ہے تو آپ کی لیڈرشپ غلطی پر ہے, وہ خیال نہیں کرتی آپ کی ووٹر کا اور آپ کی سپورٹر کا؟ فریہ کہ میری لیڈرشپ نے اس طرح کی ڈیل کی ہوگی, کیونکہ یہ جو ہے وہ ایک جنرلی جو ہے وہ سیٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی. یہاں پر جو ہے زیادہ تر ورکرز جو ہیں, آپ دیکھیں کہ بلوچ جو ہیں وہ زیادہ یہاں پر رہتے ہیں, تو وہ سارا جو ایریا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے. اگر ہم اردو اسپیکنگز کی بات کرتے ہیں, ہم بالکل ان کی سینٹیمنٹس کی کا جو ہے وہ
کا احترام کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کیونکہ ایک ووٹ تو ہے اردو اسپیکنگ کا، اور وہ جو ہے وہ الطاف حسین کی لیڈرشپ کی صورت میں ان کو جو بھی لیڈرشپ ملی وہ ان کے ساتھ انفارچونیٹ ہوا ہے، لیکن میں یہ کہوں گی کہ ہم نے اس کا احترام کرتے ہوئے، اگر ابھی جس طرح سے میرے بھائی نے کہا کہ پیپلز پارٹی آتی رہی ہے اور ہم جو ہے وہ ہمارے پاس ٹھیک، مگر اگر ایسی کوئی ڈیل ہوئی ہے تو آپ اس کو کنڈیم کرتی ہیں؟ بالکل، میں سمجھتی نہیں کہ یہ اس سیٹ پہ ہماری کوئی ڈیل ہو. میں سمجھتی ہیں کہ ہوئی نہیں ہے. ساجد صاحب آپ کو بھی غلط فہمی ہے، ندیم نصرت صاحب کو بھی غلط فہمی ہے. کہا کہ میرے علم میں یہ چیزیں نہیں ہیں کہ اس قسم کی ڈیل پہلے ہو چکی ہے. اچھا دوسری بات یہ کہ ہم پر ابھی آپ نے کہا کہ یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. نہیں میں نے یہ کہا کہ چھورا گوپا، میرے الفاظ ادا کیے کہ انہوں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے چھورا گوپا ہے، یہ تو بالکل صحیح کہا ہے، یہ بالکل صحیح کہا ہے. تو سر ایک ٹویٹ کریں نا واپس ندیم نصرت صاحب کو کہ غلط فہمیاں مت پیدا کریں. اب آپ رہنے دیں، آپ مت بات کریں، ایک ٹویٹ کر دیں ان کو. آپ ہیں نا ٹویٹر پر؟ میں ہر ایک بات کا جواب دینا چاہوں گی جو میرے بھائی بار بار کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ٹویٹ کر سکتا ہے، ایک جنرل بات ہوئی، آپ کسی اور کا بھی ٹویٹ اٹھا دیں اور یہ وہ شخص یہ کہہ رہا ہوتا کہ کیا، اگر وہ شخص ہم سے سوال کرتا کہ کیا پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کے پیٹ پہ چھورا گھونپا ہے، تو میں یقیناً اس کی بات کو بھی انڈورس کرتا کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ واقعی میں اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی نے مختلف وقتوں کے اندر ایم کیو ایم کی پیٹ پر چھورا گھونپا ہے، اور اس کے پروف بھی آج تک پہنچا. آپ کراچی کو گزشتہ 8 سال سے آپ کراچی کا حال دیکھیں نا، تو کیا یہ کراچی والوں کی پیٹ پر چھورا نہیں گھونپا ہے؟ کیا جن لوگوں نے ووٹ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو دیے ہیں ان کی پیٹ پر چھورا نہیں گھونپا ہے؟ دیکھیں آج بھی کینڈیڈیٹ ضرور چلے گئے پی ایس پی کے اندر، لیکن لوگ جو ووٹر ہیں وہ پوائنٹ آ گیا. مگر لگ یہ رہا ہے کہ ووٹرز نے مائنس الطاف کو ریجیکٹ کر دیا. ہو سکتا ہے ایسا ہوا ہو، ریجیکٹ ہو گیا الطاف حسین، آپ کو ووٹ نہیں ڈال رہے لوگ. اب فریہ اس میں دو باتیں ہیں، یا تو کل اتنے بڑی تعداد میں لوگ نکلے، میڈیا نے دکھایا جو ظلم اور زیادتی ناانصافی متحدہ گورنمنٹ کے ساتھ، یا تو میڈیا کا جھوٹ بول رہا ہے، کل میڈیا نے جھوٹ بولا ہے، یا لوگ نہیں نکلے ہیں، یا ہنگامے دنگے فساد وہاں پر نہیں ہوئے ہیں، یہ سب کچھ میڈیا نے دکھایا نا، اور لوگ بھی نکلے ہیں. اگر مثال کے طور پر آپ کو یاد ہے کہ 1993 کے اندر ایم کیو ایم نے قومی اسمبلی کا بائیکاٹ کیا تھا، ایم کیو نے بائیکاٹ کیا تھا. اگر آج بالکل جس طرح آپ کہہ رہی ہیں کہ کسی کے مائنس ہونے سے ہمارا ووٹ بینک شاید اس وجہ سے ہم نہ جیتے ہوں، تو یہ 15,000 ووٹ ڈلے ہیں اور تقریباً اتنے لوگوں کو گھروں سے نکلنے نہیں دیا گیا ہے. یہ کیا واضح ثبوت نہیں ہے؟ جب بائیکاٹ ہوا تھا تو لوگ جو اس وقت ایم این اے جیتے تھے مختلف پارٹیوں کے، اور یہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف سندھ نے کی ہے. اوکے سر، یہ سوال ہم پوچھیں گے جب سی ایم سندھ کا انٹرویو کریں گے. I will ask him کہ انہوں نے یہ سازش، آپ الزام لگا رہے ہیں. جی میں اس پہ ایک بات اور کہوں گا، میں آخری بات ایک بات اور کہوں گا کہ دیکھیں کینڈیڈیٹ ضرور دوسری پارٹی میں ہمارے چلے گا زور زبردستی کی بنیاد پر، لیکن ایم کیو ایم کا ووٹر اپنی جگہ پہ قائم ہے، وہ آج بھی متحدہ قومی پاکستان کے ساتھ ہے. اور کوئی اگر اس خوش فہمی میں ہے اور بڑے شادیانے بجا رہا ہے کہ پی ایس 127 سے مثال کے طور پر آپ نے پی ایس پی کے یہ کہہ دیں کہ ایم کیو ایم کو کوئی فرق نہیں پڑتا الطاف حسین ساتھ ہو یا نہ ہو، ایم کیو ایم کا ووٹر وہی ہے، یہ ذرا یوں کہہ دیں. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، یا تو میری بات بھی کائنڈلی سن لیں، بہت زیادہ انٹرپشن آپ میری بات میں کر رہی ہیں، مجھے بات نہیں کرنے دے رہی نا. دیکھیں ایم کیو ایم کو جو لوگ ووٹ دیتے ہیں وہ ایم کیو ایم کے نظریات ہیں، وہ ایم کیو ایم کے خیالات ہیں، وہ ایم کیو ایم کا کام ہے، لوگ اس کو ووٹ دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا شروع سے. اچھا دوسری بات یہ کمال کی بات میں کافی دیر سے سن رہی ہوں یہ گفتگو، بہت خوش ہیں، بہت خوش ہوں گے وہ اس لیے کہ مہاجر آ رہے ہیں، کراچی کے مہاجروں کو شکست ہوئی ہے اس لیے وہ خوش ہو رہے ہیں. بہت زیادہ ادھر بھی مہاجر ہیں سر، پیپلز پارٹی میں بھی مہاجر ہیں، ایسے غلط بیانیاں جی جو پی ایس پی حقیقی پارٹ 2 ہے، ہر معاملے کو لسانی نہ بنایا کریں ساجد صاحب. پہلی بات میں آپ کو ناز بلوچ صاحبہ، عمران خان نے کراچی میں آ کے جلسہ کیا، انہوں نے اپنا پروگرام کینسل کیا کہ میں یہاں کے جلسہ کرتا ہوں. 500 تقریباً یہ جو ٹوٹل بنے ہیں 5500 ووٹ ہیں ان کو ٹوٹل. یہ آپ کو افسوس نہیں ہوا دیکھ کر؟
دیکھیں پہلے تو میں پوری جو گفتگو کافی دیر سے سن رہی ہوں, آئی ول کم آن دس پوائنٹ جو آپ کہہ رہی ہیں, لیکن یہ جو میں گفتگو سن رہی ہوں کافی دیر سے ندیم نصرت صاحب کی آدھی ٹویٹ کو مان رہے ہیں اور آدھی ٹویٹ کو یہ نہیں مان رہے, تو آدھا تیتر آدھا بٹیر کی جو پالیسی ہے اس کو ختم کریں ایم کے ایم. ایڈمٹ دا فیکٹ کہ آپ ہار گئے ہیں, مان جائیں, جہاں آپ جیتے تھے آج آپ ہار بھی گئے ہیں. ہمیشہ جو ہے نا چت بھی آپ کی پٹ بھی آپ کی, ایسا نہیں ہو سکتا. اس چیز کو ایڈمٹ کریں. معذرت کے ساتھ اہم سوال رہ گیا. I'll give you another show میں آباد ہے آپ سے. ابھی مجھے ریپ اپ کرنا ہے میڈم, you have to go towards news. مگر یہ پریشانی کا لمحہ ضرور ہونا چاہیے پاکستان تحریک انصاف اپنی آرگنائزیشن کے اوپر ان کو ووٹ ڈالنے کے لیے. ناٹ جسٹ دس الیکشن, کنسسٹنٹلی پاکستان تحریک انصاف کراچی میں برا پرفارم کر رہی ہے. جو مینڈیٹ ان کو ملا تھا اس کو بچانے میں ناکام نظر آ رہی ہے. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.